أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. محترم حاضرين، لمبے وقفے کے بعد آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوا ہوں. یہی سلسلہ تقریباً 3 سال پہلے، یعنی کووڈ سے پہلے، الحمدللہ چل رہا تھا. پھر سلسلہ منقطع ہوا اور کافی عرصہ ہو گیا. اللہ جزائے خیر دے ذمہ داران کو کہ انہوں نے ایک موقع دیا کہ پھر سے یہ سلسلہ شروع ہو سکے. اللہ رب العالمین اسے مبارک بنائے، ہم سب کے لیے مفید بنائے. حاضرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، شیخ محترم نے اعلان بھی فرمایا کہ درس ہوگا انشاءاللہ قصص الانبیاء کے تعلق سے. قصص قصے کو کہتے ہیں، ایسا قصہ جو واقعہ کے مطابق ہو. قصے تو بہت طرح کے ہوتے ہیں، سمجھیے. اور آج کل تو سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، ہوتا کچھ ہے اور پھیلاتے کچھ ہیں، اور قصے کا واقعہ سے کچھ تعلق نہیں ہوتا. ہم جو بتائیں گے قصے، ان انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے جو اس صفحہ ہستی میں، اس سرزمین میں سب سے زیادہ برگزیدہ، سب سے بہترین انسان، سب سے شریف، سب سے بزرگ، سب سے اچھے انسان، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، تو ان کے قصے بتائیں گے. قبل اس کے کہ میں سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں، میں یہ مناسب سمجھتا ہوں کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کیوں بیان فرمائے. مختصر کچھ باتیں پیش کر دوں، بہت ضروری ہے باتیں جاننا ہمارے لیے. قصے برائے قصے نہیں ہیں، قرآن کے عام قصوں کی طرح، الف لیلہ کے قصوں کی طرح قرآن کے قصے نہیں ہیں کہ انسان پڑھے مزہ لے بس ختم. یہ نہیں ہے، مزہ لینے کے لیے نہیں ہے قصے، اس کے بہت سارے مقاصد ہیں. آپ اگر دیکھیں گے قرآن کو موٹے موٹے طور پر، آپ کو محسوس ہوگا کہ ہم قرآن کو 3 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں، پورے قرآن کو. ایک حصہ جو توحید کے بارے میں ہوگا، توحید کے بارے میں، اور یہ ایک حصہ ہوگا آخرت کے بارے میں، بعث بعد الموت کے بارے میں، قیامت کے بارے میں، اور ایک حصہ ہوگا گزری ہوئی قومیں، ان کے قصوں کے بارے میں. تو قرآن کا 1/3 حصہ، 1/3، جو نبیوں کے قصے یا گزری ہوئی قوموں کے قصے بیان کیا گیا ہے جن میں، تو کیا اتنا بڑا حصہ قرآن مجید کا کوئی مقصد نہیں ہوگا؟ ہرگز نہیں، اسی بات نہیں ہے. تو چونکہ سلسلہ شروع ہو رہا ہے، تو ہم کو اس سے پہلے سمجھ لینا چاہیے
کہ قصے جو بیان کیے ہیں قرآن مجید کے اندر اللہ رب العالمین نے اس کے بڑے مقاصد ہیں. اللہ رب العالمین نے سورہ یوسف کے اندر فرمایا لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب کہ یہ قصے جو بیان کیے جا رہے ہیں سمجھنے والوں کے لیے عقل مندوں کے لیے دانشمندوں کے لیے سوچ سمجھ والوں کے لیے بڑی عبرتیں ہیں بڑے دروس ہیں بڑے سبق ہیں. تو قرآن کی آیت کی روشنی میں ہمیں بات معلوم ہوئی کہ ان قصوں کا مقصد عبرت حاصل کرنا ہے. قومیں جو گزر چکی ہیں ان سے قوم نوح سے عبرت حاصل کریں، قوم ابراہیم سے، قوم ہود سے، قوم ثمود سے، عاد و ثمود کی جو قوم ہے اس سے، نوح علیہ السلام کی جو قوم، موسیٰ علیہ السلام کی قوم، شعیب علیہ السلام کی قوم، اور ان میں سے جو قومیں آئیں ان قوموں کو کن گناہوں کے پاداش میں ان پر اللہ کا عذاب نازل ہوا، کن گناہوں کی وجہ سے. اور پھر ہم دیکھیں کہ ان گناہوں جن گناہوں کی وجہ سے اللہ نے قوموں کو ہلاک کیا وہ گناہ کیا ہمارے اندر موجود ہے؟ اگر ہمارے اندر موجود ہے وہ گناہ تو ہمیں اللہ سے ڈرنا چاہیے اور فوراً ان چیزوں سے ہمیں دور ہو جانا چاہیے، توبہ کر لینا چاہیے کہ ان جن گناہوں کی وجہ سے اللہ نے قوموں کو ہلاک کیا وہ گناہ اگر ہمارے اندر ہے تو ہم کیسے محفوظ رہ سکتے ہیں، کیسے معمون رہ سکتے ہیں، کیسے آرام سے ہم رہ سکتے ہیں کہ ہمارے سامنے تو قومیں گزر چکی ہیں ان گناہوں کی وجہ سے جن پر اللہ نے عذاب نازل فرمایا. تو عبرت حاصل کرنا ہے. ساتھ ساتھ ان قصوں اور کہانیوں کے مقاصد بیان کرتے اللہ رب العالمین نے سورہ ہود کے اندر کئی باتیں بتائی. فرمایا وَكُلًا نَقُصُّ عَلَيْكَ من انباء الرسل ما نثبت به فؤادك. اے بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ والوں کو دعوت دیتے تھے، دن و رات سمجھاتے تھے، دن بھر محنت کرتے، رات کو اٹھ اٹھ کر تہجد میں دعا فرماتے کہ اللہ ان کو ہدایت دے، مگر مکہ والے تھے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دور بھاگتے بلکہ ستاتے، ظلم اڑھاتے تھے. تو ایسے موقع پر گزرے ہوئے انبیاء اور گزری ہوئی قوموں کے قصے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرما کر آپ کو ہمت بدھانا بھی مقصود تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان اہل مکہ کے ظلم و ستم سے اور ان کی بے توجہی سے، لاپرواہی سے آپ کو پست ہمت ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ ہی جیتیں گے، آپ ہی کی جیت ہوگی، آپ ہی فتح مند ہوں گے. اور یہ قومیں جس طرح پہلے قومیں گزر چکی ہیں ان پر اللہ کا عذاب آیا ہے، مکہ والے بھی اگر نہ مانے تو ان پر بھی عذاب آئے گا. تو گویا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو مضبوط کرنا، آپ کو ہمت دینا بھی ایک مقصد تھا قرآن مجید کے نزول کا. ہمت ہوتی تھی. اب سمجھ سکتے ہیں کہ کچھ چیزیں ہم پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں، کبھی کبھی بہت پست ہمت ہو جاتے ہیں، ہم بہت پریشان ہو جاتے ہیں، پھر کچھ سنتے ہیں کہ کوئی چیز دیکھتے ہیں تو پھر سے ہمت ہو جاتی. نہیں، ایسا ہوا ہے اللہ کی مدد آئے گی، تو وہ بھی ایک وجہ تھی. پھر اللہ نے فرمایا کہ وَمَعِزَتَ وَذِكْرَ الْمُؤْمِنِينَ، مؤمنین کے لیے نصیحت ہے، مومنین کے لیے یاد دہانی بھی ہے. ان قصوں کو پڑھے اور ان قصوں کو پڑھ کر انبیاء علیہ السلام پر اللہ رب العالمین کی جو نعمتیں نازل ہوئی، کن وجوہات پر ان پر نعمتیں نازل ہوئیں، کن اچھے اعمال کی وجہ سے اللہ کی نعمتیں ان پر نازل ہوئیں، ان اچھے اعمال کو ہم کر سکیں اور ان اچھے اعمال کے ذریعے سے اللہ کی نعمتوں کے ہم بھی مستحق ہو سکیں، ایک وجہ یہ بھی ہے. اور سب سے بڑی وجہ یا سب سے بڑا فائدہ قرآن کے قصوں سے جو مجھے سمجھ میں آتی ہے، اور بہت بڑی بات ہے یہ، کہ پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت کی سچائی ان قصوں سے سمجھ میں آتی ہے.
کہ آپ کو قوم آپ تو پڑھے لکھے نہیں تھے آپ کو الف بھی پڑھنا نہیں آتا تھا با بھی پڑھنا نہیں آتا تھا آپ نے کوئی کتاب زندگی میں نہیں پڑھی آپ کو پڑھانا بھی نہیں آتا لکھنا بھی نہیں آتا تھا مگر اس ان پڑھ نبی اور امی نبی کے ذریعے سے ہزاروں سال پرانے قصے بیان ہو رہے ہیں آدم کے قصے بیان ہو رہے ہیں ادریس کے قصے بیان ہو رہے ہیں نوح کے قصے بیان ہو رہے ہیں ابراہیم کے قصے بیان ہو رہے ہیں اسماعیل و اسحاق و یعقوب کے قصے بیان ہو رہے ہیں لوط کے قصے بیان ہو رہے ہیں شعیب کے قصے بیان ہو رہے ہیں موسیٰ عیسیٰ داؤد سلیمان کے قصے بیان ہو رہے ہیں ہارون کے قصے زکریا اور یحییٰ کے قصے بیان ہو رہے ہیں ہزاروں سال پہلے جو لوگ گزر چکے ہیں ان کے قصے ایک امی نبی کے زبان سے بیان ہو رہے ہیں کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی طرف سے وحی آ رہی ہے جن کے ذریعے سے یہ آپ کو بتا رہے ہیں مطلب یہ کہ نبی سچے نبی ہیں ان کی نبوت سچی ہے ان کی رسالت سچی ہے تو ہزاروں سال پرانے قصے بیان کرنا یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کی سچائی اور صداقت پر دلالت کرتی ہے۔ حاضر گرامی، قرآن مجید پر بنیادی طور قرآن مجید کے اندر بنیادی طور پر 25 نبیوں کے قصے بیان کیے گئے ہیں۔ کتنے نبیوں کے قصے ہیں؟ 25 نبیوں کے۔ ویسے تو نبیوں کی تعداد 125,000 124,000 سے 140,000 بھی بتاتے ہیں، مگر جن نبیوں کا قصہ یا جن نبیوں کا ذکر خیر قرآن مجید کے اندر ہوا ہے وہ 25 نبی ہیں۔ وہ کتنے نبی ہیں؟ 25 نبی ہیں۔ میرے پاس ہے پورا لکھا ہوا، مگر میں چاہتا ہوں کہ محنت آپ بھی کچھ کریں، کل جا کے آپ تلاش کیجئے، بلکہ آج ہی رات میں آپ تلاش کیجئے کہ قرآن مجید میں کون سے 25 نبیوں کے قصے، کون سے 25 نبیوں کا ذکر خیر ہوا ہے۔ میں بہت سارے نبیوں کا نام بتا بھی دیا ہوں، آپ ترتیب سے 25 نبیوں کا نام لکھ کے گھر میں لٹکائیے، انشاءاللہ بچے پڑھیں گے تو بچوں کو یاد ہوگا، کم سے کم بچوں کو یاد ہوگا کہ انبیاء، یہ جو ہے آدم علیہ الصلوۃ والسلام ہے، ان کے پوتے بیٹے ادریس ہیں، اسی طرح آخر نبی پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حاضر گرامی، سب سے پہلے نبی جن کا ذکر میں کرنا چاہتا ہوں وہ ہیں ابو البشر آدم علیہ الصلوۃ والسلام۔ ابو البشر، بشر کا معنی انسان، ابو کا معنی ابا، تو ساری انسانیت کے والد، ساری انسانیت کے ابا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر انشاءاللہ میں شروع کروں گا۔ قرآن مجید کے ہر بڑے سورت میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہوا ہے، 25 مرتبہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر قرآن مجید کے اندر ہوا ہے، اور تقریباً 17 سورتوں کے اندر، اللہ اکبر، 17 سورتوں کے اندر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہوا ہے۔ سورۃ البقرہ کے اندر، سورہ آل عمران کے اندر، سورۃ النساء کے اندر، سورۃ الاعراف کے اندر، سورۃ الاسراء کے اندر، سورہ کہف کے اندر، سورہ طہٰ، سورہ مریم، سورۃ الحجر، سورۃ القمر، سورہ صاد، سورۃ القمر، سورہ ہود، سورۃ الانبیاء، اور اس کے علاوہ بہت ساری سورتوں میں اللہ رب العالمین نے سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر فرمایا ہے۔ اتنی سورتوں میں ایک نبی کا ذکر ہونا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی فضیلت، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے درجات اور ان کی بلندی کا ہم کو پتہ چلتا ہے۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام، یہ جیسے کہ میں نے بتایا ابو البشر ہیں۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام، آدم کا معنی کیا ہے؟ سب سے پہلی بات، اگر کوئی پوچھے آدم، اور آدم ایک ایسا لفظ ہے جسے ہر زبان میں تقریبا نہیں پکارتے ہیں، دیگر نبیوں کے نام کو تھوڑا بگاڑ لیے، مگر آدم علیہ الصلوۃ والسلام ایسا ہیں، ایک ایسے نبی ہیں کہ تقریباً سب لوگ، ہر زبان والے آدم ہی تقریباً ملتا جلتا آدم ہی پکارتے ہیں۔ آدم کا معنی کیا ہے؟ یہ آدم جو ہے عبرانی لفظ ہے، ہبرو لفظ ہے۔ آدم کا معنی کیا ہے؟ آدم کا معنی ہے مٹی یا زمین۔ آدم کا معنی کیا ہے؟ مٹی یا زمین۔ اچھا، نام آدم کیوں پڑا؟ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا نام آدم کیوں پڑا؟ کیونکہ میں بتاؤں گا سامنے انشاءاللہ، جب اللہ رب العالمین نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کرنا چاہا تو اللہ رب العالمین نے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا
کہ جاؤ پوری زمین سے مٹی لاؤ تو پوری زمین سے اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام مٹی لائے پوری زمین سے اور ہر طرح کی مٹی لائے نرم مٹی بھی سخت مٹی بھی کالی مٹی بھی لال مٹی بھی سفید مٹی بھی ہر طرح کی مٹی چن کر لائے اور اسی مٹی سے اللہ رب العالمین نے آدم کو پیدا کیا اس وجہ سے ان کا نام آدم پڑ گیا اور اسی وجہ سے زمین کی سارے کناروں سے مٹی چن کر لانے کی وجہ سے مٹی کی جو خاصیت ہے وہ انسان کے اندر آ گئی ہے اسی وجہ سے دیکھیں گے کہ کوئی انسان بڑا نرم ہوتا ہے وہ نرم مٹی کی خاصیت کوئی انسان بڑا سخت ہوتا ہے سخت مٹی کی خاصیت کوئی بہت سفید گورے ہوتے ہیں وہ سفید مٹی کی خاصیت کوئی سونلے ہوتے ہیں وہ سونلے اس رنگ کے مٹی کی خاصیت تو یہ مٹی کی جو خاصیت ہے یہ انسان کے اندر آ گئی ہے کیونکہ اللہ رب العالمین نے آدم کو کس سے پیدا کیا مٹی سے کچھ مخلوقات ہیں جن کو اللہ نے مختلف چیزوں سے پیدا کیا جیسے انسان کو اللہ نے مٹی سے پیدا کیا جنات کو اللہ نے آگ سے پیدا کیا جنات کو اللہ نے کس سے پیدا کیا من مارج من نار آگ سے پیدا کیا اور فرشتوں کو اللہ رب العالمین نے نور سے پیدا فرمایا تو یہ مٹی سے انسان پیدا ہوا ہے حاضرین گرامی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے پیدا کرنا چاہا اللہ نے فیصلہ تو آسمان و زمین کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے اللہ نے حضرت آدم کو پیدا کرنے کا فیصلہ فرما لیا آسمان و زمین کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے اللہ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اور ان کی اولاد کو پیدا کرنے کا فیصلہ فرما لیا تھا جب پیدا کرنے کا وقت آیا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو تو اللہ رب العالمین نے فرشتوں کے سامنے اس کا ذکر فرمایا بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں نادان لوگ کہ فرشتوں سے مشورہ لینے کے لیے اللہ نے ذکر کیا نعوذ باللہ اللہ کو کسی کے مشورے کی ضرورت ہے نعوذ باللہ مشورے کے لیے نہیں بلکہ اللہ جو آدم علیہ السلام یا انسان کو پیدا کرنا چاہتے تھے تو ایک بہت ہی عظیم کام تھا بہت ہی عمدہ کام تھا عظیم الشان کام تھا تو انسان کی عظمت کو بتانے کے لیے اللہ نے فرشتوں کے سامنے ذکر کیا آپ جانتے ہیں کہ اب اگر آپ کوئی بڑا کام کرنے جا رہے ہیں تو سب کو بولتے ہیں یا نہیں بولتے کوئی بڑا مہمان آپ کے گھر آ رہا ہے تب بولتے ہیں یا نہیں بولتے تو یہ انسان کی تخلیق بہت بڑی تخلیق تھی بہت عظیم تخلیق تھی اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے فرشتوں کے سامنے ذکر فرمایا مشورہ نہیں چاہا فرشتوں سے تو فرشتوں نے جب سنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیدا کیے جانے کا تو فرشتوں نے کہا کیا کہا اللہ رب العالمین آپ ایسی مخلوق کو کیوں پیدا کرنے جا رہے ہیں جو زمین میں فساد برپا کریں گے ایک بات اور یاد رکھیے دوستو فرشتوں نے جو یہ کہا تھا اللہ رب العالمین سے کہ آپ ایسی مخلوق کو کیوں پیدا کرتے ہیں جو زمین میں جا کر فساد پیدا کریں گے خون خرابہ کریں گے نعوذ باللہ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ فرشتوں نے اللہ کے ایک امر کی اللہ کے ایک فیصلہ اور ایک حکم کی نافرمانی کر رہے تھے اعتراض کر رہے تھے نعوذ باللہ فرشتے ایسے ہیں جو کبھی نافرمانی کر ہی نہیں سکتے یہ نافرمانی نہیں تھی یہ اعتراض نہیں تھا اللہ کے فیصلے پر بلکہ فرشتوں کے علم کے مطابق انسان کے پیدا کرنے سے پہلے اس زمین پر انسان کے پیدا کرنے سے 2,000 سال پہلے انسان کے پیدا کرنے سے 2,000 سال پہلے اس زمین پر جنات بستے تھے جنات کو فرشتوں نے دیکھا کہ اس زمین میں جنات بڑا خون خرابہ کیے بہت فساد برپا کیے تو اللہ رب العالمین نے فرشتوں کو بھیج کر جنات کو کہاں بھگا دیے سا
سمندروں میں بھگا دیئے ویران جگہوں میں بھگا دیئے تو فرشتوں نے 2000 سال پہلے دیکھا تھا تو ان کے علم کے مطابق ہی ان کے پاس اندازہ تھا کہ جس طرح یہ جنات شور شرابہ کیے ہیں جنات جس طرح اس سرزمین پہ فساد برپا کیے ہیں ایک نئی مخلوق بھی شاید اسی طرح کریں گی اعتراض نہیں تھا ان کا ایک خدشہ تھا فرشتے کبھی اللہ کے حکم پر اعتراض کر سکتے ہیں فرشتے کبھی اللہ کے حکم کی نافرمانی کر سکتے نہیں تو اللہ رب العالمین نے فرمایا انی اعلم ما لا تعلمون مجھے معلوم ہے تم کو معلوم نہیں یہ انسان کیسے ہوں گے ان کی حیثیت کیا ہوگی یہ صرف مجھے معلوم ہے تمہیں معلوم نہیں اس سے معلوم ہوا کہ فرشتوں کو انسان کے بارے میں معلومات نہیں تھی اگر انسان کے بارے میں معلومات ہوتی تو یہ بات بتاتے نہیں تھے انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ نحن نقدس لک نحن نسبحک ونقدس لک کہ اللہ ہم تیری تسبیح تیری تحلیل تیری تمہید تیری تمجید تیری بڑائی بیان کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین نے کہا کہ انسان کی پیدائش کا مقصد کچھ اور ہے کیا مقصد ہے کیوں اللہ نے انسان کو پیدا کیا آدم علیہ السلام کی پیدائش کس طرح ہوئی اور کیوں کس مقصد کے لئے پیدا کیا گیا انشاءاللہ آئندہ درس میں میں آپ لوگوں کے سامنے بات بیان کروں گا اللہ رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہم سب کو انبیاء علیہ السلام کی قصوں اور ان کی کہانی ان کی زندگی کے واقعات سے اللہ ہم سب کو عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان سے عبرت حاصل کر کے اپنی زندگی کو سوارنے اور سدھارنے کے اللہ میں توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ